alaikum नाज़रीन and welcome to a brand new episode of कहानी पाकिस्तानी with your host आयशा गिलानी। इंसानी तारीख में मज़हब की अहमियत का अंदाज़ा सिर्फ इसी बात से लगाया जा सकता है कि दुनिया में मजहबी वाबस्तगी रखने वालों की तादाद किसी भी मज़हब को ना मानने वालों की तादाद से कहीं ज़्यादा है। एक दिलचस्प और अफसोसनाक हकीकत ये भी है कि मजहबी आज़ादियों को सल्ब करने वालों की अक्सरियत लादीन नहीं बल्कि हम मज़हब या किसी दूसरे मज़हब को मानने वाली थी। आज का शो करते हैं नाम दुनिया में मजहबी आज़ादियों की सूरत हाल पर एक अहम रिपोर्ट और इस्लाम पर तहकीक और तबलीग से मुंसलिक दो दिलचस्प शख्सियात को। अमरीकी महकमा खारजा की मजहबी आज़ादियों के बारे में रिपोर्ट, पाकिस्तान का स्कोर कैसा रहा। मजहबी सोच में एक मुख्तलिफ नुक्ता नज़र के अलमबरदार अल्लामा जावेद अहमद गामदी से एक मुलाकात और इमाम ज़िया जो जगह पैदा कर रहे हैं मजहब में नौजवानों और सब के लिए। अमरीकी महकमा खारजा ने अपनी सालाना रिपोर्ट में कहा है कि दुनिया के बेशतर मुल्कों में ऐसे कवानीन मौजूद हैं जो आम शहरियों को उनके मजहबी अकायद अदा करने से रोकते हैं। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि मजहबी अक़लियतों के साथ होने वाली ज़्यादतियों को रोकने के लिए मौजूद कवानीन पर अक्सर अमल दरामद नहीं होता, जिससे ऐसे अनासर की हौसला अफजाई होती है। मोहम्मद आतिफ की ये रिपोर्ट। अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट ने 2015 की आलमी मजहबी आज़ादी की रिपोर्ट में कहा है कि इस्लाम के नाम पर दहशतगर्दी फैलाने वाली तंजीमें मजहब के नाम पर गैर मुस्लिमों को निशाना बनाती हैं, जबकि दाइश और बोको हराम जैसी तंजीमें ऐसे मुसलमानों को भी कत्ल कर रही हैं जो उनकी नजरिया इस्लाम से इख्तलाफ करते हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया भर में नामूस मजहब और इर्तदाद के कवानीन बेगुनाह शहरियों को मुजरिम बना देते हैं। डेविड सेपरस्टीन स्टेट डिपार्टमेंट में मजहबी आज़ादी के लिए एम्बेसडर एट लार्ज हैं। दुनिया भर के 1/4 मुल्कों में किसी न किसी तरह के नामूस मजहब कवानीन राइज हैं। 10 में से 1 में इर्तदाद यानी मजहब बदलने पर सजा दी जाती है। ये एक संजीदा मसला है क्योंकि अक्सर ऐसे कवानीन में मुजरिम को सजाए मौत या सख्त सजा दी जाती है और हम दुनिया भर के मुल्कों में ये देखते हैं। रिपोर्ट में जनूबी एशिया के 3 बड़े मुल्कों भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश का भी जिक्र किया गया है। भारत में मजहबी अक़लियतों के खिलाफ होने वाले जराइम में जबरदस्ती, मजहब की तब्दीली, उनकी इबादतगाहों पर हमले और गाय को ज़बह करने या उसका गोश्त खाने पर आम लोगों की तरफ से मुसलमानों और दलितों पर होने वाले हमलों के बारे में पूछे गए सवाल पर एम्बेसडर सेपरस्टीन ने कहा, मसीहियों पर लोगों का मजहब तब्दील करने की वजह से हमले किए गए, मुसलमानों पर गाय का गोश्त रखने के झूठे इल्जामात की वजह से अक्सर हमले हुए। अगर ये सच भी हो तो मैं समझता हूँ कि मुसलमानों को गाय का गोश्त खाने का हक है। हम मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वालों के हकूक में तवाज़ुन लाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन किसी पर भी इनके मजहब की पैरवी की वजह से हमला नहीं होना चाहिए। बांग्लादेश में भी मजहबी अक़लियतों पर हमलों में इजाफा देखने में आया है, जहां हालिया चंद हमलों में दाइश के जंगजू मुलव्विस थे। हमने देखा है कि वहाँ ब्लॉगर्स पर हमले हुए, हिंदू मजहबी रहनुमा और दीगर कई मज़ाहिब के रहनुमाओं पर हमले किए गए और ये एक तशवीशनाक सिलसिला बनता जा रहा है। अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट हर साल आज़ादी मजहब पर एक रिपोर्ट शाया करता है, जिसमें दुनिया भर के तकरीबन तमाम मुल्कों में मजहबी आज़ादी की राह में हायल अनासर का जिक्र किया जाता है। अभी आपने देखी मोहम्मद आतिफ की रिपोर्ट। अब जरा उनसे बात करते हैं इस रिपोर्ट की अहमियत के बारे में। आप बताइए कि व्हाट एग्जैक्टली इज द सिग्निफिकेंस ऑफ दीज रिपोर्ट्स। आयशा, सिग्निफिकेंस तो ये है कि ये जो ब्यूरो है स्टेट डिपार्टमेंट में, दिस ब्यूरो इज़ मैंडेटेड बाय कांग्रेस टू कम अप विद दिस रिपोर्ट। ज़ाहिरी बात है उसकी पॉलिसी मेकिंग पे उसका बहुत ज़्यादा असर होता है। जब कांग्रेस में किसी भी मुल्क के लिए किसी प्रोजेक्ट पर हेयरिंग होती है, फंडिंग पर हेयरिंग होती है, रिलेशनशिप पर हेयरिंग होती है, तो ये चीज़ें जो इन रिपोर्ट्स में सामने आती हैं, कांग्रेस की कमेटीज़ इन चीज़ों पर बात करती हैं कि वहाँ ह्यूमन राइट्स सिचुएशन क्या है, वहाँ रिलीजियस फ्रीडम कैसा है, कौन सी कम्युनिटीज़ के ख़िलाफ़ ऐसे कवानीन इस्तेमाल किए जा रहे हैं जो स्टेट्स ने बनाए हैं, ताकि स्टेट से बात की जा सके कि वो ऐसे कवानीन को अगर वो मौजूद हैं भी तो उनको लागू करना बंद कर दिया जाए, ताकि वहाँ पर किसी को भी अपने मज़हब को फॉलो करने के जुर्म में, अपने मजहबी अकीदे को फॉलो करने के जुर्म में उसके ऊपर कोई ऐसा कानून ना लागू कर दिया जाए जिससे एक बेकसूर ऐसा शहरी जिसने कोई जुर्म नहीं किया वो भी मुजरिम बन जाए।
کوئی ایسی بات ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ ویورز اپنے دماغ میں رکھیں جب وہ ایسی رپورٹس کو دیکھیں یا پڑھیں؟ اس کا مقصد تو یہ ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ ہر شخص اپنا عقیدہ، اپنا مذہب، اپنے ایمان کو فالو کرنے کے لیے آزاد ہے. اور عائشہ، ہمارے بہت سے دیکھنے والوں کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ امریکہ کی 5 ریاستوں میں بلاسفمی لاز ہیں، لیکن ظاہری بات ہے کہ اب انہیں پریکٹس نہیں کیا جاتا. اگر کیے بھی جائیں تو سپریم کورٹ یقیناً ان لاز کو ختم کر دے گی. ویری انٹرسٹنگ. عاطف، تھینک یو سو مچ کہ آپ نے یہ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹس ریز کیے ہیں. Our viewers need to know this very important information, اور thank you for the behind the scenes insight as well. مذہبی آزادی سے متعلق امریکی محکمہ خارجہ کی سالانہ رپورٹ میں پاکستان میں بھی مذہبی آزادیوں کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے. رپورٹ میں خاص طور سے پاکستان کے بارے میں کیا بات کی گئی ہے اور اس پر حکومت کے حلقے کیا کہتے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں اسلام آباد سے محمد اشتیاق کی یہ رپورٹ میں. پاکستان میں طویل عرصے سے انسانی حقوق کے سرگرم کارکنوں کی جانب سے مذہبی آزادی اور ملک میں آباد دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والوں کو برابر کے حقوق نہ ملنے پر تشویش کا اظہار کیا جاتا رہا ہے. گزشتہ ہفتے امریکی محکمہ خارجہ کی طرف سے جاری کردہ سالانہ رپورٹ میں دنیا بھر میں مذہبی آزادی اور حقوق سے متعلق صورتحال میں ابتری ظاہر کی گئی تھی، اور خاص طور پر مسلمان ممالک میں توہین مذہب سے متعلق قوانین کے استعمال کے طریقہ کار پر تشویش کا اظہار بھی کیا گیا. امریکی محکمہ خارجہ کی رپورٹ کے مطابق پاکستان بھی ایسے ممالک کی فہرست میں شامل ہے جہاں توہین مذہب سے متعلق سخت قوانین نافذ ہیں، اور انہی قوانین کے باعث پاکستان میں اس وقت 40 افراد توہین مذہب کے الزام میں سزائے موت کے منتظر ہیں. رپورٹ کے مطابق توہین مذہب سے متعلق مقدمات میں سزا پانے والے افراد میں اکثریت کا تعلق اقلیتی برادریوں سے ہے. تاہم حکومت میں شامل عہدیدار یہ کہتے رہے ہیں کہ ملک میں توہین مذہب کے قانون کے غلط استعمال کو روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے. پاکستان کی قومی اسمبلی میں پارسی برادری کے نمائندے اسفن یار بنڈارا کہتے ہیں کہ اب بھی ملک میں اقلیتی برادریوں کو مساوی حقوق کے حصول میں مشکلات کا سامنا ہے. منورٹیز کو، اقلیتوں کو مین سٹریم میں ہمیں لانا چاہیے، جو کہ ہم اتنا نہیں لا سکے ہیں، اور صرف ہمیں زبانی جمع خرچ یا کاغذوں میں نہیں لانا چاہیے، اس کو پریکٹیکل شیپ ایک دینا چاہیے. اور اس کے لیے جو کریکولم ہے، بچوں کا جو کریکولم ہے جو ہم بچوں کو اسکولوں میں پڑھا رہے ہیں، اس کریکولم کو بھی ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے. آئی ایم اے نان مسلم، ہمارا یہ گھر ہے، جتنے بھی پرابلمز ہم فیس کرتے ہیں، کرتے رہیں گے، ہر جگہ ہوتا ہے، پرابلمز ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ہم اپنا بلیورڈ پاکستان چھوڑ کے چلے جائیں. پاکستان کی قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف کے رکن معین وٹو کہتے ہیں کہ مذہبی اقلیتوں سے تعلق رکھنے والے افراد کو انفرادی طور پر تو مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے، لیکن ان کے بقول بحیثیت مجموعی ایسا نہیں ہے. حکومت کی طرف سے منارٹیز کو پورے حقوق حاصل ہیں جو تمام باقی پاکستانیوں کو ہیں، اور وہ لوگ بھی، میں یہ کہوں گا کہ منارٹیز کے لوگ بھی اسی طرح پاکستان کے ساتھ لائل ہیں جس طرح باقی عام پاکستانی ہیں. وہ بھی اسی طرح قابل احترام ہیں، اور وہ بھی اسی طرح وہی مقام اور حیثیت رکھتے ہیں، وہی عزت اور وقار رکھتے ہیں. جہاں بھی منارٹیز کا کوئی بل آتا ہے، جہاں بھی کوئی ایسا ایشو آتا ہے، تو ممبران کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے اس کی پوری طرح حوصلہ افزائی بھی کی جاتی ہے اور سپورٹ بھی کی جاتی ہے. نیشنل کمیشن آن ہیومن رائٹس کے سربراہ جسٹس ریٹائرڈ علی نواز چوہان کہتے ہیں کہ حال ہی میں پارلیمان کی کمیٹیوں میں ایسی تجاویز بھی سامنے آئی ہیں جن میں کہا گیا ہے کہ ملک میں توہین مذہب کے قوانین کے غلط استعمال کو روکنے کو یقینی بنایا جائے. اس کے جو پروسیجرز ہیں وہ اس قدر اسٹرینجنٹ ہوں کہ اس کا مس یوز نہ ہو، اور مسلمانوں کے خلاف بھی یہ یوز کر رہے ہیں، نہ کہ مائنورٹیز کے خلاف. تو انشاءاللہ ایک فضا اچھی بن رہی ہے اور چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. حکومت میں شامل عہدیداروں کا کہنا ہے کہ نچلی سطح سے لے کر پارلیمان تک تمام سطحوں پر پاکستان میں آباد دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد کے نمائندے موجود ہیں، اور وہ اپنے حقوق کے لیے بلا خوف و خطر آواز بلند کر سکتے ہیں. اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دیکھتے ہیں یہ. مذہب تو خدا کے پیغمبر نے پیش کر دیا، اس کے بعد لوگوں نے اس کو سمجھا ہے. اس سے جو چیز وجود میں آئی ہے وہ ایک ریلیجیس تھاٹ ہے، مذہبی فکر ہے، اس کی ریفارمیشن اور ریکنسٹرکشن کی ضرورت ہے. We'll be right back.
वेलकम बैक। ब्रेक से पहले आपने देखी कहानियां मजहबी आज़ादियों के बारे में स्टेट डिपार्टमेंट की एक रिपोर्ट पर। अब हम आपकी मुलाकात कराएंगे पाकिस्तान की एक ऐसी मजहबी शख्सियत से जिन्हें अपने काम की वजह से पाकिस्तान को छोड़ना पड़ा। ये शख्सियत है जावेद अहमद गामदी की। दीनी मामलात में उनके नुक्ता नज़र ने जहां दुनिया भर में लोगों को मुतासिर किया है, वहीं उनके नाक़िदीन की भी कोई कमी नहीं। जब जावेद गामदी अमेरिका आए तो सारे ज़मान ने उनसे उनकी तहकीक, सोच के अंदाज और काम में आने वाली रुकावटों पर बातचीत की। आइए देखते हैं। गामदी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वॉइस ऑफ अमेरिका के लिए वक्त निकाला अपने इतने मसरूफ़ स्केड्यूल से। पहली मरतबा आप आए हैं अमेरिका और यहाँ पे आप लेक्चर्स और सवाल जवाब के सेशंस करें। क्या सवालात हैं जो ख़ास तौर पर यहाँ लोग आपसे बहुत पूछ रहे हैं? अपने बच्चों की तालीम के बारे में बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो यहाँ के माशरे में आम हो चुकी हैं। जैसे बहुत से लोगों ने कर्ज़ लेना होता है, मकानात बनाने होते हैं, उनमें कुछ शरीयत के हवाले से सवालात पैदा हो जाते हैं, लोग पूछते हैं। खाने पीने की चीज़ों के बारे में सवालात करते हैं। तो आम तौर पर ऐसा ही होता है, ख़वातीन ज़्यादातर नेल पॉलिश के बारे में पूछती हैं कि उसके साथ वज़ू हो जाता है या नहीं होता। ताहम जहाँ जहाँ मैं गया हूँ वहाँ लोगों ने वो सवालात भी पूछे हैं जिनका ताल्लुक़ इस वक्त की सियासी सूरत हाल से है, इज्तिमाई ज़िंदगी से है, मुसलमानों के और अमेरिका के बाहमी मसाइल से है। ग्लोबल लेवल पर अगर देखा जाए तो जो मगरब में गैर मुस्लिम हैं वो बात करते हैं इस्लाम में रिफ़ॉर्म की, क्योंकि उनको लगता है कि इस्लाम इस वक्त जिस तरह से प्रैक्टिस किया जा रहा है वो बाकी दुनिया के साथ हम आहंग नहीं है। जबकि बहुत से मुसलमान ममालिक में आप कह लें एक तबका है जो अब बात करता है सेकुलरिज़म की, क्योंकि वो कहते हैं कि हमारे मुल्क में अब मजहबी अक़लियतें जिन मसाइल का सामना कर रही हैं उनका हल सिर्फ इसी चीज़ में है कि हम सेकुलर हो जाएं। आपके ख़्याल में दोनों में से कोई रास्ता ऐसा है जो मुसलमान मुल्कों के मसाइल को हल सके और मुसलमानों का जो इमेज है उसको इंटरनेशनल लेवल पे कुछ बेहतर कर सके? जो बात आपने मगरबी मुल्कों के हवाले से कही है, मेरे नज़दीक वही दुरुस्त है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में भी आपको मालूम है कि एक बड़े मुफक्किर अल्लामा इकबाल ने अपने खुतबात दिए थे तो ये कहा था कि मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त हमारे रिलीजियस थाट या मजहबी फ़िक्र की रिकन्स्ट्रक्शन की ज़रूरत है। इसका मतलब ये नहीं है कि मज़हब में कोई तरमीम की जा रही है या मज़हब में कोई इजाफ़ा किया जा रहा है। मज़हब तो खुदा के पैगम्बर ने पेश कर दिया, उसके बाद लोगों ने उसको समझा है। उससे जो चीज़ वजूद में आई है वो एक रिलीजियस थाट है, मजहबी फ़िक्र है, उसकी रिफॉर्मेशन और रिकन्स्ट्रक्शन की ज़रूरत है और यही सही तरीका है। क्या मुसलमानों को दरपेश मसाइल का हल मज़हब में है या सियासत में? इस वक्त मुसलमानों को दरपेश मसाइल का हल इल्म में है। यानी उनके यहाँ जो चीज़ सबसे ज़्यादा कमज़ोर हो गई है वो इल्मी रवैया है। इल्मी रवैये से मेरी मुराद ये है कि आप लोगों के अंदर सवाल पैदा करें, उनको सवाल करने दें, उनके सवाल का जवाब दें और जवाब देने में भी ये तरीका इख्तियार न करें कि कोई चीज़ आप उन पर ठूंस रहे हैं, बल्कि इस तरीके से बात करें कि ख़ुद उनके अंदर सोचने का सही ज़ाविया पैदा हो। अच्छा इल्मी कल्चर पैदा करने में कामयाब हो जाए, उसके असरात सियासत पर भी होंगे, उसके मजहबी फ़िक्र पर भी होंगे, उसके हमारी माशरत भी पे होंगे और बिलाखिर हमारी तहज़ीब पर भी होंगे। आपके जो नाक़िदीन हैं वो ये कहते हैं कि आपने मज़हब को एक इल्मी जुस्तजू बना दिया है और उसमें जो ईमान का मफ़हूम है, जिसमें दिल को राग़िब करना ज़रूरी होता है और दिमाग का और लॉजिक का और रीजनिंग का ताल्लुक इतना ज़्यादा नहीं होता, आप क्या कहेंगे? मैंने ये कुरान से सीखा है। कुरान मजीद यही करता है, यानी वो अपने मुखातबीन को ईमान पर गुफ्तगू कर रहा हो या वो दूसरे मजहबी अहकाम पर गुफ्तगू कर रहा हो, यही तरबियत देता है। वही कहता है कि आप सोचें, गौर करें। वो तो ख़ुद कुरान मजीद के बारे में जब तारुफ़ कराता है तो ये कहता है कि किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन लियदब्बरू आयातिही वलियतज़क्करा उलुल अलबाब। ये मुबारक बाबरकत किताब हमने इसलिए नाजिल की है कि लोग इसकी आयतों पर गौर करें और इससे अक्ल वाले नसीहत हासिल करें। यानी आप अक्ल को बेदार कीजिए, अपने इल्म को ज़िंदा कीजिए और आप चीज़ों पर गौर करना सीखिए। तो मैंने तो ये चीज़ कुरान से सीखी है। ये बताइए मुझे, जिस दिन आपने फ़ैसला किया कि आप पाकिस्तान को छोड़कर दुनिया के किसी और मुल्क से ये काम करेंगे, क्या जज्बात थे आपके उस दिन? आप अंदाज़ा नहीं कर सकती कि आदमी के ऊपर क्या गुजरती है। मुझे अब तक भी याद है कि पहली मरतबा जब मैं मलेशिया में था तो मुझे पाकिस्तान के सफारत खाने में एक तकरीब में शरीक होने के लिए बुलाया गया। यौम पाकिस्तान की तकरीब थी। तो कभी इससे पहले मेरे ऊपर ये कैफियत तारी नहीं हुई थी। मैंने जब देखा कि पाकिस्तान का झंडा लहराया गया और पाकिस्तान का तिराना और मैं उसके लिए उठ खड़ा हुआ, तो आप यकीन करें कि मैं पहली सफ़ में बैठा हुआ था और फूट फूट कर रो रहा था। ये जज्बा, ये एहसास आदमी के अंदर क्यों पैदा होता है? इसलिए कि उसको उसकी माँ की आगोश से अलग कर लिया गया है
آپ نے اپنے نام کے ساتھ کوئی ٹائٹل نہیں لگایا, آپ علامہ نہیں بنے, مفتی نہیں بنے, امام, ڈاکٹر, پروفیسر, کچھ آپ نے ٹائٹل نہیں لگایا, کیا وجہ ہے؟ میں ایک طالب علم ہوں اور میری آرزو ہے کہ میں طالب علم پیدا ہوا تھا, طالب علم کی حیثیت سے زندگی بسر کروں اور اسی طرح دنیا سے رخصت ہو جاؤں, اور طالب علم کے لیے کسی ٹائٹل کی ضرورت نہیں ہوتی. اگر آپ مثال مجھے کوئی دے سکیں اور ہمارے ناظرین کو دے سکیں, کوئی ایسی چیز جو آپ کا یقین تھا کہ یہ اسی طرح ہوتی ہے اور پھر کسی نے غلطی آپ پہ واضح کی اور آپ کا ذہن بدلا. میرا تو پوری زندگی کا سفر اس کی شہادت دیتا ہے. میں ایک صوفی کے گھر میں پیدا ہوا تھا. میرا احساس تھا کہ تصوف ہی دین کی اصل تعبیر ہے. اس کے بعد مجھے قرآن مجید سے آشنائی ہوئی. میں چونکہ پہلے سے عربی, فارسی اور علوم سے واقف تھا تو مجھے کوئی دقت نہیں ہوئی کہ میں قرآن مجید کو براہ راست پڑھوں. اس سے میرے خیالات کی دنیا میں ایک اضطراب پیدا ہوا. پھر اس کے بعد میری ابتدائی تربیت مولانا سید ابو العلا صاحب مودودی کے ایک طرح سے آغوش میں ہوئی ہے. میں نے شعور کی آنکھ کھولی تو وہی ایک شخصیت تھی کہ جس کے ساتھ میرا بڑا گہرا علمی اور فکری تعلق تھا. میں آج بھی ایک باپ کی طرح ان کی عزت کرتا ہوں. لیکن اس کے بعد سوالات پیدا ہوئے, اور سوالات پیدا ہوئے تو پھر میں نے مزید تحقیق کی. مزید تحقیق کی تو اب صورت یہ ہے کہ ان کی عظمت کے اعتراف میں تو آج بھی مجھے کوئی ادنا تردد نہیں ہے, لیکن میں ان کے پورے فکر کو, جس کو آپ پولیٹیکل اسلام کہتے ہیں, اسلام کی غلط تعبیر سمجھتا ہوں, اس کی غلطی واضح کرتا ہوں. میرا پورا سفر یہی ہے. یعنی میرے سامنے جب بھی کوئی چیز آ جاتی ہے, اگر اس میں فی الواقع سچائی ہو تو میں اس کو قبول کرنے کی کوشش کرتا ہوں اور دوسروں کو بھی اسی بات کی دعوت دیتا ہوں. اب یہ بتائیے, اس سب کے دوران کیا آپ کو کوئی فارغ وقت ملتا ہے؟ بہت کم. میرے مشاغل کی نوعیت اس طرح کی ہے کہ اس میں ایک پروجیکٹ ختم ہوتا ہے, دوسرا شروع ہو جاتا ہے, اور پھر شاید آپ کے علم ہی میں ہوگا کہ مجھے شعر سے, ادب سے, تاریخ سے, ان چیزوں سے دلچسپی ہے, تو مجھے مطالعے کے لیے بھی کچھ وقت نکالنا ہوتا ہے. جب دنیا مڑ کر دیکھے غامدی صاحب کے کام کو, ان کے نام کو, ان کی تمام تر کوششوں کو کن الفاظ میں یاد رکھے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ مجھے ایک ایسے طالب علم کے طور پر یاد رکھیں جس نے اپنی قوم میں علم کی سچی طلب پیدا کرنے میں اپنی زندگی بسر کر دی, تو شاید اس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے کہ جو میرے بارے میں کہہ سکتے ہیں. غامدی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وائس آف امریکہ کے لیے وقت نکالا اور ہم سے کچھ باتیں کی. آپ کو بھی بہت شکریہ. And now it's time for a break. وہ لوگ جو مسجد نہیں جاتے یا نہیں جانا چاہتے, ہم مسجد کو ان کے پاس لاتے ہیں. We'll be right back. Welcome back. امریکی انتخابات میں اسلاموفوبیا یا مذہب اسلام سے متعلق بے بنیاد خوف کو ہوا دینے کے ایشو پر بہت بات ہو رہی ہے, اور جب بات ہو اسلاموفوبیا کی تو امام ضیاء سے ملاقات کرنا ضروری ہے. امام ضیاء امریکن مسلمز کی نئی جنریشن میں یہ احساس پیدا کر رہے ہیں کہ وہ مسلمان ہی نہیں امریکی بھی ہیں, اور ان کی روزمرہ زندگیوں میں ان کی امریکی اور مسلمان شناخت کے درمیان کوئی کانفلکٹ نہیں. امام ضیاء ایسا کرنے میں کیسے کامیاب ہو رہے ہیں, بتا رہی ہے تابندہ نعیم اپنی اس رپورٹ میں. یہ نوجوان بچیاں اور خواتین رضاکار ہیں اور حصہ ہیں ریاست ورجینیا میں کام کرنے والی ایک تنظیم میک اسپیس کا. میک اسپیس یعنی گنجائش پیدا کریں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ. میں میک اسپیس میں اس لیے ہوں کہ یہ واحد جگہ ہے جہاں سب کے لیے جگہ ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کس قسم کے مسلمان ہیں. یہ کمیونٹی کے لیے بہت سے کام کرتے ہیں, صرف مسلمان کمیونٹی کے لیے نہیں, تمام کمیونٹیز کے لیے. مجھے اچھا لگتا ہے کہ میک اسپیس کے حلقوں میں میری عمر کے افراد حصہ لیتے ہیں. یہاں کے حلقے مجھے اپنے سے متعلق بھی لگتے ہیں. ان میں موجودہ ایشوز پر بات کی جاتی ہے. موجودہ ایشوز مطلب؟ Recent halaqah I attended was, I think it had more to do with the San Bernardino shootings and stuff. میں نے حال ہی میں جو حلقہ اٹینڈ کیا اس میں بات کی گئی سین برنارڈینو شوٹنگ کی, کہ ایک کمیونٹی کے طور پر ہم کیسے اس منفی صورتحال کا سامنا کریں. یہ ہے امام ضیاء, میک اسپیس کے بانی اور روح رواں. 15 سال پہلے افغانستان سے پاکستان اور پاکستان سے امریکہ پہنچنے والے امام ضیاء کا اصل شعبہ آئی ٹی ہے. یہ ورجینیا کے ایک بینکویٹ ہال میں نماز کی امامت کراتے ہیں. جی ہاں, امام ضیاء کسی باقاعدہ مسجد کے امام نہیں. وہ
لوگ جو مسجد نہیں جاتے یا نہیں جانا چاہتے، ہم مسجد کو ان کے پاس لاتے ہیں۔ جب میں مسجد میں امام تھا تو مجھے احساس ہوا کہ ہمارے ادھر جو نوجوان طبقہ ہے، اکثر وہ یہ شکایت کرتے تھے کہ جب ہم مسجد میں آتے ہیں تو لوگ ہمیں جج کرتے ہیں، جن موضوعات پہ بات کی جاتی ہے ان کا ہماری زندگی سے ادھر کوئی تعلق نہیں ہوتا، اور خواتین کا بھی یہی ہمیشہ شکایت رہتی تھی کہ مساجد میں عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھتے، اور پروگرام جو بناتے ہیں ان میں ہمارے جو ضروریات ہیں ان کو ملحوظ نہیں رکھی جاتی۔ تو ان دونوں طبقوں کی جو ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ہم نے میک اسپیس کا بنیاد رکھا۔ میک اسپیس کے تحت کیا ایکٹیویٹیز کروائی جاتی ہیں اور کس طرح مختلف ہے یہ مسجد جس میں اندر نماز ہوئی اس سے جو کہ دوسری جگہوں کے اوپر نماز پڑھائی جاتی ہے؟ مسجد کا جو فقہی تعریف ہے ہم اس کے اندر نہیں آتے، تو جب ادھر ہم نماز پڑھتے ہیں مثلاً تو وہ احکام جو مسجد کے اوپر لاگو ہوتے ہیں ادھر نہیں ہوتا ہے۔ کیا ہم ان لوگوں کو جو حجاب ابھی تک نہیں پہنتے، کیا ہم ان کو ہم اپنی کمیونٹی سے الگ کریں گے اور ان کو کچھ موقع نہیں دیں گے کہ وہ آئیں؟ ان کے لیے وہ تدریج کا ایک سلسلہ جو ہوتا ہے مساجد میں انفارچونیٹلی نہیں ہے، تو اس کے لیے ہم نے ایک ایسے ماحول یا تھرڈ اسپیس کا انتظام کیا ہے کہ نوجوان لوگ ہمارے جو بہنیں ہیں وہ آرام اور اطمینان سے آئے، کیونکہ اسلام تو دین ہے تدریج کا، قدم بقدم آپ سیکھتے ہیں، قدم بقدم آپ اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ نوجوان تو وہ تو کھیلنا چاہتے ہیں، خواہ کرکٹ ہو یا باسکٹ بال ہو یا فٹ بال، امریکن فٹ بال جو کھیلنا چاہتے ہیں، تو ہم اس کا اور جو انڈور بھی ہوں پنگ پونگ ویڈیو گیمز وغیرہ وہ سہولتیں ہم ان کو فراہم کرتے ہیں تاکہ وہ اکٹھے ہو جائیں، اور پھر اسی کے درمیان ہم بہت ہلکا سا ان کو کچھ اسلامی تعلیمات کا بھی ہم ایک ایسپیکٹ دے دیتے ہیں۔ لیکن یہ سرگرمیاں تو دیگر مساجد میں بھی ہوتی ہیں۔ ہمارے کام کا فرق یہ ہے کہ ہم فرقہ واریت پہ بالکل بلیو نہیں کرتے، سب کو ویلکم کرتے ہیں۔ امریکہ میں رہنے والی مسلمان کمیونٹی کو کتنا ضرورت ہے یہ سیکھنے کی کہ وہ دوسروں کی طرف زیادہ تحمل مزاجی کا مظاہرہ کرے، اور اس کو دوسروں کی طرف کتنی گنجائش اپنے دل میں پیدا کرنے کی ضرورت ہے؟ ہمیں تو یہ پڑھایا گیا ہے کہ ہر ملک ماس کے ملک خدا ہے ماس کے، ہر ملک ہمارا ملک ہے کیونکہ ہمارے خدا کا ملک ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ مسلمان کمیونٹی جو امریکہ میں رہتی ہے یا جو یورپ میں رہتی ہے، اس میں ایسی کون سی آپ کے خیال میں ایسی وہ گنجائش ہے جہاں پہ شدت پسندی کے نظریات نوجوان دماغوں کو اپنی طرف ترغیب دیتے ہیں؟ اصل جو دہشت گردی ہے یا انٹالرنس وغیرہ یہ سب کچھ آپ اس کے جو جڑ ہے میرے خیال میں اسی فرقہ واریت میں ہے۔ ناظرین آج کے شو کے لیے ہمارا وقت اب ختم ہو چکا ہے۔ آپ کے کیا خیالات ہیں ان سب اہم ٹاپکس پر؟ ضرور ہمارے اس فیس بک پیج کو لائک کریے گا اور اپنا فیڈ بیک بھیجتے رہیے گا۔ میں ہوں آپ کی ہوسٹ عائشہ گیلانی، سائننگ آف فار کہانی پاکستانی۔ خدا حافظ۔